ही ए दुनी रोज़ा बस मरहला पुगिन लयोसी। जाबिर इब्न यजीद जुअफीस इमाम बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कना नकल बेत कि इमाम इस पैगम्बर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम इफ़क़ कना पैगम्बर इफ़क़ जाबिर इब्न अब्दुल्लाह ला कसलमुस या जाबिर हादा शहरु रमज़ान माह मुबारक रमज़ान थोन युदखन कसलमुस द्यू माह रमज़ानिन मन साम नहारहु वकाम विरदम मिन लैलिही वअफ़ बदनुहु वफरजुहु वकफ़ लिसानहु गासूचिक निमा रोज़ा दुक्तुक वछन ला छनि पुक खुदाय जिग्रो याद नुक इबादत मशगूल दुक्तुक वखुरी तौना खुरी फर्जना दून गंगमा इफ़त नयम बुदुक्तुक पाक दामनी दून स्ट्रुंग से दुक्तुक हरामी शितानुकना वकफ़ लिसानहु खुरी ज़बान पो ग़ैबतना तोहमदना अर्जुन्ना दून इश्तानुकनस गक से जक्तुक जकना खरज मिन ज़ुनूबिही का खुरूजिही मिन अश्शहर जी शितानुकना खो बाहर बियेतांग जावर गाले छेतांग द्यावना चोखला गुनाह कुनी शितानुकना खो खारिज सचाइन माह रमज़ान रगल बना गुनाह कुन संखो शितानुकना रगल चाइन दी दस्तूर कुन पैगंबर इफ़क़ वदी थमरन बरकत पोंग इशारा बस बाना जाबिर इफ़क़ काला जाबिर इज़्ज़ या रसूल अल्लाह मा अहसन हादल हदीथ यार चिनारिक ज़ीबान ल्यक़मो इन मोद पे हदीशिक मज्जू चिनारिक ल्यक़मो चिनारिक हसीन इन मोद पे हुसन इन मोद पे हदीशिक यारिज मोसज़र बना दुस्तोत पना पैगंबर इफ़क़ कसलमुस फ़क़ाल रसूलुल्लाह या जाबिर वमा अशद हादा शुरूत बले हदीस पन मन ल्यक़मो कि दी फ्रदमो चैनल जाओर गालिंचिक गुनाह कुनिशितानुना खो खारिज छचैन दी बरकत पो दी समराव दी फायदा वाला इशारा बस बाना कसलमुस लेकिन ले जाबिर शुरूत कुन लांते नकतो चिनारिक टक टक इन मोद भी शुरूत कतो आसानी के मिंजिया दी रोज़ा की रोज़ा उज़वी ज़रतंग जवारिह नशस नशलून ज़बान ना मिगनार ना नाद्यून गंगमा रोज़ा दुक पयोत पो महारिमी शितानुगना हरामिन में चीज़ात कुन शितान स्ट्रुंग दुक पयोत पो अगर दी रोज़ा पुका तो लगायोन कतो अदी थमरात न बरकत कुन शितानुगना बहरमन छचैन नसीब छचैन गुनाह कुन बख्शिश छचैन दी वक़्त पे अनु खुई नफस न हिस्तन मयोत पो खुदाए तस्बीह छचैन नित पो इबादत छचैन लेकिन शुरूत कुन शुरूत पो लेक्सन टक टकीन दू आसानी के लगा उम्मीद चीज शिगमिन ngati mig pum na mahrami shitan una strung se jak po ngati zaban po ghaibad na tuhmad na doni shitan strung se jak po azizan agar dusona ke to waqi'an barakat mah ramazan wa roze samarat kun shitan una atang bahraman chachain wa illa agar azan jawarih kun baqi jagun na tsuqsu o ghaibad ba tuhmad bal changre ke jam son se na qisum speran zerba sirib zachan al tuqsi shitan una insan zgaq seduk pa du haqiqat ke rozamin حقیقت روزه من دی داستان پیغمبر سورین یود که پیغمبری فقی نمزیانو بسترین نیز روزه یود پا سکومشانال تخشاو من تک تک سون پیغمبری فقی شیتیا افطار باید پی اجازه لن متنس تنگ من حضرت اس که سلموس سون سزر دی بومون لا دی آنیون لا من کن روزه مید تعجب سون یا رسول الله کن روزه یود جو من چنگ مزال تخص کنتی حالت پو خراب یود در من پیغمبری فقی استاش تیگیکس نوت چکالتان سون سے کنس کیوک زر سون से दे बुस्त्रिंग कुन लगातांस तांस स्क्यूक जरबान यंबो खालिज इन मोय पिशान ताजा जोस पोय पिशा कुन बिंगसियोस ताज्जुब सों कुंतांस कोम से तोक्सिंचिक अजीब खराब इन मोय पिदे हालत पे के थोने पैगंबर इफक पे के इफ्तार इजाजा लेनमा अम्मा ताजा इन मोय पिशा कुन स्क्यूक से खोमा ताज्जुब सों से सवाल बस या रसूल अल्लाह दु सिर पुचीन زربان پیغمبر است که سلموز کن خدا از حلال بس یود پیزا چنت هنچی شیطانو نه امساک بس کن از گخس کن روزه دوست لیکن خدا از حرام بس یود پی چیز پی که کن از افطار بس کن از غیبت بس کن تهمت تانس کن ها آیا چانک گاه هم از حلال بس یود پی چیز پیشتانو نه سترون سدوگید لیکن حقیقتی که حرام کنی که ات افطار بینید دو سونه که تو بله قیامت لا عذاب نه فلان نه دون خوی ده مفترات کنه گنا زگاس دولین چاین اما ثمرات برکات کنی شیطان نه چنگ بهرمن چک مجیا پس هن عزیزان کن
روزا پونغتی روزه بدنی نا شکمی که نرگال یون مرگوشین چو روزه چی کا عضوی نا جوارحی کا بلکی سومیریسی روزی ین قسم چک مولاز کسل مولد روزه قالبین انسان سنین پو بلکی سفاریش سونست غتا روزه جوارحی کا نرگال یون روزه قلبی کا سنین پو یرنگ نگی روزا دوپا سنين روزا يعني چی يعني سنين پو خدا من کن باقی گنگ میشتن رگنا چد پا انقطاع الى الله چا خدای طرف لتوجه چا دیو سنگتن سفارش سونسد حتی دیو تون دی مرتبه کیون امام صادق اس کسل مولد ولتکن انت ایها الصائم لے روزدار روزا دک چا انک تو قد طهر قلبك من العيوب وتقدست سريرتك من الخبث یری سنین پو ده عیوب کنی شیطان نگنا پاک و پاکیزه دک پروشین یری سریرنا ننگوس پو خبسنا خبایسین موید پی ده پلیدی چیزات کنی شیطان نگنا پاک و پاکیزه دک پروشین و تبرعت الى الله ممن عدا خدا من کن کنی شیطان نگنا سنین چود بریسون خدای طرف لصرف توجه سون وأخلصت الولاية لله يا ولاية لله محبت پو ولایت پو مختص بز خدای سنگ مزاد پی من خالص قرار تون سنین پو کی القلب حرم الله نن دی حرم پیانو فقط خدای سنگ مزاد پو قرار تون دو سونه که تو روزا پو روزای قلبی شچین اگر دو سونه نا نیان دو نچوز ارزشمند چی نچیود واقعا روزای قلبی انسان لا اگر لغیونک تو دی وقت پیان دی سنین پو فرشتگان رحمت الهی فرشتی چچین جوزر بنا فرودگاه چچین دی سنین پو فرشتگان الهی بس پیوت پی منگنا اڈا چچین جهاز بس پیوت پی اڈا نچوس دی سنین پی کا دے نظر رحمت و لطف خاص خدا پو شامل حال چچین کی دے جاؤن لنگ ارزا بس لم يعذبه ابدا کی خدا یہ دے نظر لطف و کرم پوچھانا ین اصلا عذاب الہی کوئی طرف لا میون میود پین و عذاب ین کو مبتلا میچھایود پین پس چھانا یران نگا کم سے کم روزہ دیس نی دی روزہ پون میون نکتو کم سے کم روزہ جوارحی کن غتانا دوک پر وشاین سوک نی دی فرد مچن زی برکات کنی شیطان رگنا بحرمن چچین ائمہ علیہم السلام چھچا دعا چک کدون یعنی چک امام سجاد علیہ السلام دعا پدوین وأعنا على صيامه بكف الجوارح عن معاصيك واستعمالها فيه بما يرضيك خدایا دفرد مچن زی روزا دو چسپے کنگل رخص بس چیزری کا بكف الجوارح عن معاصيك یری گناہ کنی شیطان رگنا اعضان جوارح نشس نشلون نزقق سجقتو واستعمالها فيه بما يرضيك دفرد مچن زینوگ نی جوارح نشس نشلون یرنگ رازیوت پی لسپیانو نسکولوگ دی ذریعے کا دو چوز روزادوگ پیوت پی روزے کی رسنگا رخصنا کمک بس خدایا زرے چل بچاچت پروردگارا بحق امام سجاد بحق پیامبر و آل پیامبر علیہم السلام نچان دو چوز روزے جوارحی و روزے قلبی دو چوز بالا ترین ان میوت پی ارزشمند ترین ان میوت پی روزا و ngachanga duk puyut pi tawfiq shazde wasya Allah khudaya difrod muchal zi barakat wa rahmat kuni shitan ugna ngachanga bahraman gochug imam zamani fiq bi zuhuran ta'jil shazde bos اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العصر والزمان برحمتك يا أرحم الراحمين.